ہو سکتا ہے کوئی اٹھ کے کہہ دے ویس بھائی ہم سب کو پتا ہے کہ وہ زہرا کے بابا ہیں ہم جانتے ہیں, وہ حسنین کے نانا ہیں ہم جانتے ہیں, ہمیں پتا ہے رشتہ کیا ہے. ہو سکتا ہے کوئی کہہ دے ہم کو پتا ہے رشتہ کیا ہے, تو میں ان سے کہوں گا او بھیا رشتہ تھوڑی بتا رہے ہیں, وہ رشتہ نہیں بتا رہے کچھ اور بتا رہے ہیں. کیا بتا رہے ہیں بتا؟ اللہ ایک دفعہ میرے آقا علیہ السلام کا اکثر لباس دو چادریں ہوا کرتے, دو چادریں, ایک چادر آپ تہبند کے طور پر استعمال کرتے ہو, دوسری چادر کو آپ اوڑھ لیتے. ایک چھوٹی عمر کے صحابی تھے جو حضور کے ساتھ ہاتھ کرتے تھے, بڑی محبت کرتے تھے حضور. ایک دفعہ ایسا رات کا وقت تھا, کچھ حاجت ہوئی تو وہ حضور کے پاس تشریف لے گئے. کیا دیکھا کہ حضور علیہ السلام چادر اوڑھ کے بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے, چادر پولی پولیس لگ رہی تھی, ایسے لگتا تھا اندر کچھ ہے. اگر یہاں بیٹھا ہوں میں چادر اوڑھ کے اور اس میں اگر کچھ ہو تو کیسا لگتا ہے؟ وہ دیکھ کر انہوں نے اپنی حاجت عرض کی, وہ حاجت تو پوری ہو گئی. پھر عرض کرتے حضور یہ چادر میں کیا ہے؟ آقا چادر میں کیا ہے؟ تو حضور نے یہ چادر ڈائی. جیسے چادر ڈائی تو امام حسن یہاں چپکے ہوئے ہیں, امام حسین یہاں چپکے ہوئے ہیں, یوں ایک امام یوں اے پکڑا ہوا یوں اور یوں یوں پکڑا ہوا دونوں. آقا نے فرمایا یہ دونوں میرے بیٹے میری بیٹی کے بیٹے, یہ دونوں میرے بیٹے میری بیٹی کے بیٹے, ان سے محبت کرو. اور سنیو, پیر نصیر نصیر یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ نانا ہے ان کے, وہ بابا ہے ان کے, نہ, بلکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل قیامت میں مدد چاہیے, کل نظر کرم چاہیے, ان کی نگاہ کرم چاہیے, پل صراط پر مدد چاہیے. تو سن, کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, سہارا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے, سہارا آنکھیں جھگا کر, دامن پھیلا کر, بھیکاری بن کر ایسے جانا. جو گرتا ہے نا وہی سنبھلتا, کچھ بن کے مت جانا. دنیا میں کوئی عزت ہے کوئی رتبہ ہے ٹھیک ہے, ادھر جا تو میں گدا تو بادشاہ, بردے پی اعلی نور کا. دنیا تو اعلی حضرت کہتی ہے, دنیا تو مجدد کہتی ہے, دنیا تو پتا نہیں کیا کیا کہتی ہے, لیکن وہ جاتے ہیں کہتے ہیں میں گدا تو بادشاہ. یہ ہوتا ہے مانگنے کا طریقہ. بڑی بارگاہ میں جاؤ تو اپنے آپ کو جھکا کر بھکاری بن کر جاؤ. آؤ ترے سگرا پر پھیلائے ہوئے دامن ہے نسل کریموں کی لج پال گھر جی.